बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ वन स्पेशल। मैं हूं जवाद कमाल। आज प्रोग्राम में हम बात करेंगे यकसा निसाब तालीम के नफाज के हवाले से। मौजूदा हुकूमत ने यकसा निसाब तालीम सामने तो लेकर आई है, मगर उसका नफाज किस तरह करना है इस पर अभी तक अमल दरामद नहीं हो सका है। जिन भी कौमों ने दुनिया में तरक्की की है वो तालीम पर जोर देकर की है। इसकी सबसे बड़ी मिसाल हम यूरोप की देख सकते हैं। दो बड़ी आलमी जंगों के बाद जो वहाँ पर तबाही हुई, लेकिन वो कौमें एक बार फिर से खड़ी हुई। उसकी बड़ी वजह सिर्फ तालीम थी, क्योंकि उन्होंने तालीम पर अपना फोकस रखा। पाकिस्तान में 70 सालों में तालीम पर उस कदर तवज्जो नहीं दी गई जितनी तवज्जो की तालीम में ज़रूरत थी। पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ कोर्स स्कूलों में चलते हैं। जो यकसा निसाब तालीम की बातें हैं वो पॉलिटिकल पार्टीज़ अपनी इलेक्शन कैंपेन में तो करती हैं, मगर जब बरसरे इक़्तिदार आ जाए तो उसके बाद उन पर इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो पाता। अब वफाकी हुकूमत ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने अपना ये एक वादा पूरा तो किया, यकसा निसाब तालीम का नफाज तो किया, मगर उस पर अमल दरामद कैसे हो सकेगा, ये एक बड़ा और अहम सवालिया निशान है। क्योंकि सिंध गवर्नमेंट ने बिल्कुल वाज़े तौर पर मना कर दिया, और ये कहकर कि तालीम जो है वो सूबाई मामला है, उनकी अपनी सवाबदीद है, वो कोर्स को तब्दील करें या ना करें। बलूचिस्तान हुकूमत ने भी फ़िलहाल 1 साल तक इस मामले को नाफिज ना करने का कह दिया है। तो ये पूरे मुल्क में यकसा निसाब तालीम का ख्वाब कैसे पूरा होगा, किस तरीके से एक सूबे से दूसरे सूबे में माइग्रेट करने वाला तालिब इल्म परेशानी का शिकार नहीं होगा, क्योंकि जो किताब उसको वहाँ पढ़ाई जा रही है वही दूसरे सूबे में या दूसरे शहर में भी पढ़ाई जाएगी। ये यकसा निसाब तालीम का नफाज मुमकिन कैसे होगा, अगर नहीं है तो क्यों नहीं हो पा रहा, इस पर प्रोग्राम में हम बात करेंगे। अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करवाऊंगा। कराची स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया है हैदर अली साहब ने, ऑल सिंध प्राइवेट स्कूल एंड कॉलेजेस एसोसिएशन। आपका बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में अपना कीमती वक्त हमें देने के लिए। हमें लाहौर स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं शेख अरशद अट्टारा साहब, आप जनरल सेक्रेटरी प्रोग्रेसिव प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन है। शेख साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। मैं हैदर अली साहब आपसे आगाज़ करना चाहूँगा। सिंध में तो बिल्कुल ही सिंध गवर्नमेंट ने वाज़े तौर पर मना कर दिया कि फ़िलहाल हम जो यकसा निसाब तालीम है तो वफाकी हुकूमत की जानिब से नाफिज किया गया है, उस पर अमल दरामद के लिए तैयार नहीं है। अगर सिंध गवर्नमेंट मान भी जाए तो जो सिंध की प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन है वो इस पर एग्री हो जाएगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जवाद, सबसे पहले तो आपका बेहद शुक्रिया कि आपने तालीम जैसे हसास मौजू को अपने प्रोग्राम का उन्वान करार दिया। जहाँ तक यकसा निसाब तालीम का ताल्लुक़ है तो मैं गुजारिश ये कर दूँ कि तहरीक इंसाफ के इंतखाबी वादों में से एक वादा था, जैसा आपने अपने इंट्रो में भी कहा कि सियासी पार्टियाँ अपने मैनिफेस्टो में, अपने मंशूर में तालीम को तरजीह के तौर पर पेश ज़रूर करती हैं, लेकिन इक़्तिदार में आने के बाद वो उसको थोड़ा सा पसे पुश्त डाल देती हैं। तो इंतखाबी वादों में से एक वादा था यकसा निज़ाम तालीम का, वन नेशन वन एजुकेशन सिस्टम। अब यकसा निज़ाम तालीम का एक जुज़्व है, एक हिस्सा है, पहला कदम है यकसा निसाब तालीम जी, सिंगल नेशनल करिकुलम। तो इसमें सबसे पहले हमें ये देखना पड़ेगा कि निसाब तालीम की या करिकुलम में कम अज़ कम कितनी चीज़ें होती हैं। उसके बाद हम इसका जायज़ा ले सकते हैं कि आया यकसा निसाब बना या नहीं बना, और उसके बाद इस बात पर जाया जाएगा कि इस यकसा निसाब को कबूल किया जाएगा या किया जा रहा है या किया नहीं जा रहा। तो मैं गुजारिश ये कर रहा हूँ कि यकसा निसाब तालीम की जब हम बात करते हैं तो निसाब तालीम में कम अज़ कम 5 चीज़ें ज़रूरी हैं। सबसे पहली चीज़ जो निसाब तालीम के लिए होती है वो करिकुलम गाइडलाइंस होती हैं, वो स्टैंडर्ड्स और पैरामीटर्स होते हैं जिस पर किसी निज़ाम तालीम के निसाब को मुरतब किया जाता है जी। उसके बाद उसका मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन आता है, और उसके बाद उसके टेक्स्ट बुक्स आती हैं, जो किताबें उस पर डेवलप की जाती हैं। फिर तरबियत असातिज़ा उसका लाजमी हिस्सा होता है, और इसी तरीके से असेसमेंट या निज़ाम इम्तिहान भी जो है वो उसका लाजमी जुज़्व होता है। इन तमाम चीज़ों को जब जमा किया जाए और गिरदो पेश में जो माहौल होता है वो भी निसाब तालीम का एक हिस्सा तस्वुर किया जाता है।
لیکن ہم یہاں یہ دیکھ رہے ہیں کہ کیمبرج نظام کو بالکل الگ چھوڑ دیا گیا ہے، اور ایسے ہی ذریعہ تعلیم کو جو ہے وہ اس میں پروویژنز دے دیے گئے ہیں۔ اور اسی طریقے سے جہاں تک کتابوں کی ڈیولپمنٹ کا تعلق ہے تو چند ماڈل کتابیں 28 ماڈل بکس ڈیولپ صرف کی گئی ہیں۔ اور اسی طریقے سے اسسمنٹ کی نظام امتحان کی بات کریں تو مدارس بورڈز کا الگ طریقہ امتحان ہے کہ جو میٹرک اور انٹرمیڈیٹ بورڈز ہیں ان کا الگ نظام امتحان ہے۔ اسی طریقے سے دوسرے جو مدارس اور اسکولز چل رہے ہیں ان کا اپنا سسٹم آف اسسمنٹ ہے۔ اور تربیت اساتذہ جو کہ میرا خیال ہے کہ اس صدی کی سب سے بڑی تعلیمی ضرورت سمجھی جانی چاہیے، تو ان تمام چیزوں پر اگر آپ ایک تائرانہ نظر ڈالیں گے تو بہت آسانی سے یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ یکساں نصاب تعلیم کا پرکشش نعرہ تو ضرور لگایا گیا اور اس کی طرف ایک قدم بڑھانے کی کوشش کی گئی، لیکن یہ بہت بڑے ویژن کا ایک پہلا قدم ہے، اور اس پہلے قدم میں بھی انہوں نے کام یہ کیا ہے کہ صرف ایک جزء کو، نصاب کے ایک جزء کو لے کر اس پر کچھ کام کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اور وہ ہے ڈاکومنٹ یا اسٹینڈرڈز یا پیرامیٹرز۔ 2006 کا تو اس میں یہ کامیاب ہوئے جو کریکولم، جی میں آپ سے بتا دیتا ہوں، 2006 میں پرویز مشرف کی گورنمنٹ میں جو نیشنل کریکولم تیار کیا گیا، اس کی جو گائیڈ لائنز اور اسٹینڈرڈز بنائے گئے، انہی کو ریفریز کر کے اور دوبارہ سے اس کی ترتیب میں تبدیل کر کے، تقدم کو تاخیر سے لا کر اور پہلے کو آخر میں، آخر کو بعد میں لے جا کر، اس طریقے سے اس نصاب کی ایک گائیڈ لائنز کا جو ڈاکومنٹ تھا صرف اس پر کام کیا گیا، اور اس کے علاوہ نصاب کے جو باقی اجزاء تھے ان کو جو ہے نظر انداز کیا گیا۔ تو یہاں پر یہ سوال ضرور پیدا ہوتا ہے کہ ایک تو یہ مکمل نصاب تعلیم نہیں ہے، اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ یہ نیشنل کیسے ہو سکتا ہے جب تک کہ صوبے اس کے لیے آمادہ نہ ہوں یا مشاورت میں نہ ہوں۔ ٹھیک، شیخ ارشد صاحب، پنجاب میں بھی پرائیویٹ اسکول مالکان 1.5-2 لاکھ جو پرائیویٹ اسکول ہیں پنجاب کے، وہ اس حوالے سے اب تک راضی نہیں ہوئے ہیں، حکومت سے شکوے شکایات کرتے نظر آ رہے ہیں۔ بہت سارے مسائل ہیں سلیبس کو لے کر بھی، پھر کتابوں کے پہنچنے کے حوالے سے بھی۔ اب آپ یہ بتائیں وہاں پر پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن کو کن مسائل کا سامنا ہے یکساں نصاب کے نفاذ کے لیے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ جواد کمال صاحب، آپ نے اس ٹاپک پہ آج کا اپنا سارا پروگرام رکھا۔ میرے دوست نے بڑے اچھے طریقے سے چیزوں کو کی وضاحت کی۔ میں پنجاب کے حوالے سے بات کروں یا اوورآل، چونکہ نیشنل کریکولم کی بات ہو رہی ہے تو پہلے تو ہمیں تھوڑا سا اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ ہے کیا نا، نصاب کسے کہتے ہیں، کریکولم کسے کہتے ہیں، بک کسے کہتے ہیں۔ نو ڈاؤٹ کہ یہ ہماری قوم کی ضرورت ہے، جیسے آپ نے بھی اپنی ابتدائی ہمیں بولا کہ قوموں کی ترقی کا راز اسی میں ہوتا ہے کہ واقعی ہماری قوم کی ضرورت ہے کہ ایک قوم ہے تو ایک ہی نصاب ہونا چاہیے، لیکن یہاں یہ بات انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت، تھوڑا اس کو نا اچھے طریقے سے پریزنٹ نہیں کیا گیا۔ گورنمنٹ نے جب اس پہ ورک کیا ہے تو انہوں نے اس کو پریزنٹ اچھے طریقے سے نہیں کیا کہ ہم کرنے کیا جا رہے ہیں نا، یہ ہمارا سارا سسٹم ہے کیا۔ آپ نے دیکھنا ہے کہ نصاب کریکولم کیا ہے اور بک کیا ہے نا، یہاں یہ تھوڑا شور ایک غلط طریقے سے اس کی وضاحت کی گئی ہے، اس کو لے کے چلا گیا ہے کہ جی ایک نصاب۔ دیکھیں یاد رکھیں کہ نصاب یا کریکولم یہ پہلی دفعہ ایک نہیں ہے۔ ابھی بھائی نے بات کی کہ 2006 میں جو پہلے سے نیشنل کریکولم موجود ہے اسی کو 19-20 جو مرضی کہہ لیں، لیکن اسی کو بیس بنا کے انہوں نے نصاب بنایا، انہوں نے نیشنل کریکولم بنایا ہے۔ اب وہ اچھا ہے برا ہے وہ ایک اور ٹاپک ہے، لیکن نیشنل کریکولم بن گیا ہے۔ اب اس کے نفاذ کی جو باری، جو آپ کا کوشچن ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے چیز تو ایک چیز بنی پڑی ہے، اب اس کا نفاذ کیسے ہونا ہے۔ جو انفارچونیٹلی ایسا ہوا ہے کہ پنجاب میں اس کو تھوڑا اچھے طریقے سے اس کی وضاحت نہیں کی گئی، اس کو کہہ دیا گیا جی کہ ہم نے ایک نصاب لے کے سب میں چلنا ہے، یا ہم نے پرائیویٹ سیکٹر کو بھی گورنمنٹ سیکٹر کے برابر لے کے آنا ہے، جبکہ سلوگن ان کا یہ ہونا چاہیے کہ ہم گورنمنٹ سیکٹر کو پرائیویٹ سیکٹر کے برابر لے کے آنا چاہ رہے ہیں، کیونکہ پرائیویٹ سیکٹر آلریڈی آگے تھا۔ اب اس کی امپلیمنٹیشن کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو دیکھیں یہ کریکولم پہلے سے موجود تھا، ہمیشہ کسی بھی ملک کا کریکولم موجود ہوتا ہے، پاکستان کا پہلے سے موجود تھا، وہ اچھا تھا برا تھا وہ ایک الگ ٹاپک ہے۔ اب انہوں نے بھی اسی کریکولم کو 19-20 کر کے سامنے لے کے آئے۔ امپلیمنٹیشن کی بات کی جائے تو امپلیمنٹیشن ہوتا ہے
अच्छा, जो मैं बात करने लगा था कि एक किताब और एक निसाब में फ़र्क है। किताब निसाब एक हो सकता है, किताब का एक होना ज़रूरी नहीं है। आप कोई भी पब्लिशर है, वो गवर्नमेंट की कोई एजेंसी प्रिंट कर रही है बुक को, या कोई प्राइवेट पब्लिशर बुक को प्रिंट कर रहा है, निसाब का एक उसने होना जरूरी क्यों नहीं है शेख साहब? उसका सर निसाब, मैं वही कह रहा हूँ कि निसाब और करिकुलम और बुक को समझने में थोड़ा आपको समझने की ज़रूरत है। बुक एक और चीज़ है, करिकुलम एक और चीज़ है। अब करिकुलम मीन आउटलाइंस, ठीक है। गवर्नमेंट ने या हमारे हमेशा से वफाक आउटलाइंस बनाता रहा है, या सूबों जब से सूबों को इख्तियार दे दिया गया, सूबों ने आउटलाइंस बनाए। आप अंडरस्टैंड करें कि आउटलाइंस को आप करिकुलम बोलते हैं, आप जी। उसे निसाब बोलते हैं। उस निसाब में से फिर बुक्स बनाई जाती हैं, वो गवर्नमेंट पंजाब बनाए या गवर्नमेंट सिंध बनाए या गवर्नमेंट बलोचिस्तान बनाए, और उसी आउटलाइन में से, उसी करिकुलम में से प्राइवेट पब्लिशर्स बुक बनाते हैं। इशू पता क्या था, जिसको आप सिंगल नहीं बोलते? इशू ये था कि जब भी कोई प्राइवेट पब्लिशर बुक प्रिंट करते थे, बुक बनाते थे, तो वो नेशनल करिकुलम को थोड़ा साइड पे कर देते थे, डंडी मारते थे, जो कि एक वाकई बुरी बात थी कि वो पाकिस्तान के नजरियात में डंडी मारते थे, वो इस्लाम के नजरियात में डंडी मारते थे, इवन के पाकिस्तान के नक्शों तक में उन्होंने अच्छा, डंडी मारी। अब जो किताबें अगर मैं जो अगर मैं- मुझे एक किताबें मिनट दीजिएगा। वफाकी हुकूमत अगर की आप जानिब से बताई गई हैं पढ़ाने के हवाले से, ये पंजाब में दस्तयाब है? क्योंकि पंजाब में तो इस पर बाकायदा तौर पर वहाँ सूबाई हुकूमत को एतराज़ नहीं किया। नहीं, सॉरी, दोबारा बोलिएगा। पंजाब में जो किताबें इस कैरिकुलम को लेकर सामने लेकर आई हैं वफाकी हुकूमत, वो पंजाब में बासानी प्राइवेट स्कूलों में पहुंच गई हैं? किताबें दस्तयाब हैं वहाँ पर या नहीं है अब तक? वहाँ अब क्या जवाब साहब, इसको भी समझने की जरूरत है कि गवर्नमेंट जल्दी इसको टाइमली बुक्स को मार्केट में लेके नहीं आ सकी ना, जिसकी वजह से सेशन, चूंकि कुछ प्राइवेट सेशन है वो जनवरी में अपना स्कूल जनवरी में सेशन स्टार्ट कर लेते हैं, इस बार तो कोविड की वजह से सेशन ही अगस्त में स्टार्ट हुआ ना सर? सर उससे पहले भी, चूंकि अगर आप कह लें अगस्त से पहले भी बहुत सारे स्कूल जो प्राइवेट सेक्टर है ना, अच्छा, देखिए गवर्नमेंट का तो, प्राइवेट सेक्टर ने तो सर्वाइवल की अपनी जंग लड़नी होती है, उन्होंने तो इस कोविड में भी काम किया है। गवर्नमेंट सेक्टर ने पहले काम करता था ना आज उन्होंने काम किया है। सो मकसद कहने के कि अगर इस साल की बात की जाए ना, तो इम्प्लीमेंटेशन की अगर बात की जाए तो भाई पंजाब में भी उस तरीके से नहीं है, क्योंकि इनकी बुक्स ही लेट बाजार में आई, अभी भी बुक्स उस तरीके से अवेलेबल नहीं है। फिर रही बात के, जो मैं बात करना चाह रहा था कि सिलेबस पहले से, करिकुलम पहले से भी एक था, उसमें से पब्लिशर बुक बनाते थे, उस बुक को पीसीटीबी ने अथेंटिक करना होता था, उसको एनओसी जारी करना होता था। अगर आपको याद हो तो राय मंजूर साहब जो साबका एमडी हैं पीसीटीबी, उन्होंने बहुत सारे पब्लिशर्स की बुक्स को बैन किया था। वजह यही थी कि जी उनके अंदर पाकिस्तान के नक्शे गलत बनाए गए थे, उनके अंदर पाकिस्तान की जो नजरियात उनको गलत पेश किया गया था, इस्लाम के हवाले से पूरे तस्वुरात को सामने लेके उन्होंने तकरीबन सैकड़ों में बुक्स को बैन किया, और उसके बाद उनको क्रेडिट क्या मिला कि उनको गवर्नमेंट पंजाब ने हटा दिया, उनको होते थे बर्खास्त कर दिया ठीक गया। शेख साहब, आपका पॉइंट है, मुझे ब्रेक पर जाना है। ब्रेक मैं आपको यहीं से कंटिन्यू करूंगा। ब्रेक के बाद हम बात करेंगे जो निसाब तालीम का निफाज है, इसके लिए क्या प्राइवेट स्कूल मालिकान तालीम में फ़र्क रखना चाहते हैं सरकारी स्कूलों और प्राइवेट स्कूलों में, ताकि उनके स्कूल जो हैं वो उसी तरह चलते रहे। ब्रेक के बाद इस पर बात होगी कि प्राइवेट स्कूल मालिकान आखिर क्यों फ़र्क रखना चाहते हैं। वेलकम बैक। प्राइवेट स्कूल मालिकान क्या वाकई में चाहते हैं कि सरकारी स्कूलों और प्राइवेट स्कूलों में फ़र्क रहे, या जो उनका स्कूल पढ़ा रहा है वो दूसरा प्राइवेट स्कूल भी ना पढ़ाए, को फ़र्क रखना चाहते हैं? हैदर अली साहब, कितनी इस मामले को लेकर, इन बातों को लेकर सदाकत है? क्योंकि प्राइवेट स्कूल मालिकान का हुकूमत की जानिब से जो अब करिकुलम जारी किया गया उससे एग्री ना करना इस बात की गुमाजी कर रहा है। देखिए जवाद, बात यह है कि प्राइवेट स्कूल्स तो पूरे पाकिस्तान में अपनी हद्दुल इम्कान कोशिश में क्वालिटी एजुकेशन देने की कोशिश कर रहे हैं जी, और वो क्यों ना वसीतर निसाब को या यकसा निसाब को कबूल नहीं करेंगे, जो कि जदीद तकाज़ों के मुताबिक बनाया जाए, जो कि एक मनहसुल कौम जो है उसको वो रिप्रेजेंट कर सके। लेकिन हमारा एतराज़ यही है कि निसाब के जो 4-5 लाजमी अज्जा होते हैं, एक डॉक्यूमेंट बना लेने से और उस पर चंद मॉडल बुक्स डेवलप कर लेने से आप ये नहीं कह सकते कि यकसा निसाब बिल्कुल मुकम्मल तैयार होकर हमने सामने आपके रख दिया है। इसमें तरबियत असातिज़ा, इसमें इम्तिहान का निज़ाम, इसमें ज़रिया तालीम,
اس میں وہ تمام فیکٹرز جو کہ یکساں نصاب کو مکمل کریں گے ایک نصاب کو، وہ یہاں موجود نہیں ہیں۔ تو پرائیویٹ اسکول جو ہے وہ ہر موڈیفیکیشن کو یا ہر جدت کو جو ہے وہ کھلے دل سے قبول کرنے کے لیے تیار بھی ہیں اور وہ آمادہ بھی ہیں، اور ہم نہیں چاہتے کہ کوئی سرکاری اسکولوں کا اور پرائیویٹ اسکولوں کا جو درمیان کا فاصلہ ہے، خلیج ہے، یہ روز بروز بڑھتی رہے، بلکہ یہ قوم کے بچے ہیں، یہ ہمارے بچے ہیں، پاکستان کے بچے ہیں۔ سندھ کی بات اگر کریں آپ تو اگر 45-46 لاکھ بچے سرکاری اسکولوں میں ہیں تو تقریباً 33-34 لاکھ بچے جو ہے وہ پرائیویٹ اسکولز میں سندھ میں زیر تعلیم ہیں۔ اس طریقے سے ہم اسٹیک ہولڈر ہیں، ہم ایک بہت بڑے پورشن کو جو ہے وہ ایجوکیٹ کر رہے ہیں، حکومت کا حصہ بن رہے ہیں اور تعلیم میں اپنی ذمہ داری ادا کر رہے ہیں۔ تو ہماری تیاری کا معاملہ نہیں ہے، معاملہ ہے پراپر ہوم ورک کا اور کمپریہنسونیس کا۔ جب تک جامعیت نہیں ہوگی یکساں نصاب میں خود، اور پھر اس کے بعد اگلا اسٹیپ اور ہدف ہمارا ہونا چاہیے یکساں نظام تعلیم، کہ جو ماحول اور جو ضروری سہولیات سب کو مل رہی ہیں وہ تمام بچوں کو ملنا چاہیے، چاہے وہ سرکاری اسکول کے بچے ہوں یا وہ پرائیویٹ اسکولز کے بچے ہوں۔ تو یہاں وہ تمام چیزیں، اس طریقۂ نصاب کو، اس ڈیلیوری کو، میتھڈولوجی کو، ٹیچرز کی تربیت کو، تمام چیزوں کو آپ جب کیلکولیٹ کریں گے تو پھر وہ یکساں نصاب کی شکل جو ہے وہ بن کر ہمارے سامنے آئے گی۔ ٹھیک، شیخ صاحب آپ متفق ہیں اس معاملے سے کہ پرائیویٹ اسکول مالکان تعلیم میں فرق رکھنا چاہتے ہیں؟ جی جواد بھائی، بالکل بھی ایسا نہیں ہے۔ ظاہر ہے کہ بچہ کسی گورنمنٹ اسکول میں پڑھ رہا ہے یا پرائیویٹ اسکول میں پڑھ رہا ہے، چونکہ ہم بھی ایز اے ایجوکیشنسٹ پرائیویٹ کے جو اداروں کو چلا رہے ہیں وہ بھی ظاہر پاکستانی اور چاہتے ہیں کہ پاکستانی قوم آگے بڑھے۔ بات صرف یہ ہے کہ آیا کہ آپ نے جو پرائیویٹ سیکٹر، اگر میں پنجاب کی بات کروں 1.17 کروڑ سے زیادہ بچے جو نا گورنمنٹ سیکٹر میں پڑھ رہے ہیں، اس سے زیادہ تقریباً جو بچے ہیں وہ پرائیویٹ سیکٹر میں زیر تعلیم ہیں۔ تو ایک بڑا مارجن جو گورنمنٹ کا ہے وہ پرائیویٹ سیکٹر نے اٹھایا ہوا ہے، یعنی 1.17 کروڑ بچے پہ گورنمنٹ پنجاب کا 3.83 ارب روپے خرچہ آ رہا ہے، 383 ارب روپے خرچہ آ رہا ہے۔ تو اتنا بڑا بوجھ اگر ڈبل اس کو کر لیا جائے تو گورنمنٹ کا کتنا بڑا ایک شیئر جو ہے وہ پرائیویٹ سیکٹر اس کو لے کے چل رہا ہے۔ پرائیویٹ سیکٹر کبھی بھی نہیں چاہتا کہ جی اس کی ایسی کوئی سوچ نہیں جی سنگل نیشنل کریکولم پہ عمل نہ کیا جائے، ایسا بالکل بھی نہیں ہے، لیکن بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ پالیسی میکر یہ چاہتے ہیں کہ جو پرائیویٹ سیکٹر اچھا سرو کر رہا ہے وہ ڈاؤن ہو کے گورنمنٹ سیکٹر کے برابر آ جائے، جبکہ ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جی آپ پرائیویٹ سیکٹر کو گورنمنٹ سیکٹر کو اٹھا کے پرائیویٹ سیکٹر کے برابر لے کے ہیں، جو کرنے والا کام ہے، جو ایک سیکٹر پہلے اچھا کام کر رہا ہے اب اس کو کیوں ڈاؤن کرنے کی طرف جا رہے ہیں۔ امپلیمنٹیشن کے لیے میں کہنا چاہوں گا بھائی کہ یہ سسٹم میں ابھی بھی بک ساری پرنٹ ہو رہی ہیں۔ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو اب یہ کتب جاری کی گئی ہیں یہ آپ لوگوں کے معیار سے کم معیار کے مطابق ہیں، اس سے ہلکا معیار ہے ان کا، یا اس سے بہتر زیادہ اچھی تعلیم کی طرف توجہ دی گئی ہے حکومت کی؟ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ ابھی کے ہم سلیبس کی بات کریں نا تو بڑا اچھا، ان کو بڑے اچھے طریقے سے سارا پلان کیا گیا ہے۔ اب یہی بکس ڈیفینیٹلی جب مارکیٹ میں آ رہی ہیں، پرائیویٹ سیکٹر اس کو ایکسیپٹ کر رہا ہے، اس کو لے کے چل رہا ہے، لیکن سوال صرف یہ ہے کہ کس طریقے سے آپ اس کی امپلیمنٹیشن چاہ رہے ہیں نا، آپ کس طریقے سے زبردستی کوئی چیز کو امپلیمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں۔ آپ اس کا وے جیسے بھائی بتا رہے تھے، باقاعدہ سٹاف کی ٹریننگ ہے، سارے باقی چیزوں کو لے کے، اس کے بعد آپ ان چیزوں کو لے کے آگے آ سکتے ہیں۔ سٹاف کی ٹریننگ کا مسئلہ تو زیادہ سرکاری اسکولوں میں ہوگا نا، فی الحال پرائیویٹ اسکول مالکان کو کیا اعتراض ہے؟ کیونکہ جو نصاب کی زیادہ تر بیشتر کتب ہیں وہ انگریزی میں ہیں، تو سرکاری اسکولوں میں اس کا زیادہ مسئلہ ہوگا، وہاں پر اساتذہ کی ٹریننگ کا ایشو ہوگا۔ پرائیویٹ اسکول مالکان کو اس معاملے کو لے کر کیا پرابلم ہے؟ ہمیں اس میں کوئی ایشو نہیں ہے، چونکہ ہم تو پہلے سے موسٹلی جو پرائیویٹ سیکٹر ہے وہ انگلش میڈیم ڈیل کر رہے ہیں۔ حالانکہ میں تو یہاں کہنا چاہوں گا کہ قومی نصاب ہم نے قومی زبان میں نہیں بنایا، ٹھیک ہے، یہ بھی ایک سمجھ لے کے المیہ ہے۔ اب اس کی ہے کہ دیکھیں قومی نصاب پہلے سے موجود تھا، آج انہوں نے بنا دیا، گورنمنٹ نے بڑا پیارا پرکشش سا نعرہ لگایا ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ اب آنے والے ٹائم پہ جتنی بھی بکس پرنٹ ہوتی ہیں، جتنے بھی پبلشر بکس بناتے ہیں، پرنٹ کرتے ہیں، سب کو NOC جاری ہونا چاہیے اور اس کا چیک اینڈ بیلنس ہونا چاہیے۔ ضرورت اس وقت ہمارے ملک کو صرف اس بات کی ہے کہ ہر بندہ اٹھ کے بک پرنٹ نہ کرے، بلکہ جب
बुक को बनाया जाए, लिखा जाए, तो बाकायदा PCTB है, ये सिंध का इदारा है, ये बलूचिस्तान का इदारा है, वहाँ से अप्रूवल वो NOC शुदा जो बुक है वही मार्केट में आनी चाहिए। और प्राइवेट सेक्टर ने हमेशा जो भी इर्तकाई मराहिल हैं, जो इनोवेशंस हैं, हमने एज ए प्राइवेट सेक्टर हमेशा इसको वेलकम किया और अभी भी इसको वेलकम कह रहे हैं। ठीक है, जो जो टीचर्स की ट्रेनिंग है ये भी एक बड़ा अहम मसला है, आपने मामला उठाया। मुझे ब्रेक पर जाना है, ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे और बात इस पर भी करेंगे कि वही किताब फरोख्त हो जो अप्रूवल की गई हो महकमा तालीम की जानिब से। इसके अलावा जो किताबें मार्केट में फ़रोख्त होती हैं उनकी रोकथाम के लिए क्या इक़दाम होना चाहिए, एक ब्रेक के बाद इस पर बात होगी। वेलकम बैक। नए निसाब को लेकर टीचर्स की ट्रेनिंग का अभी तस्करा हुआ था प्रोग्राम में। हैदर साहब, ये कितना ज़रूरी है टीचर्स की ट्रेनिंग, उसके बाद में निफाज का जो निसाब है उसका निफाज होना चाहिए, और इसके लिए क्या इक़दाम उठाने चाहिए हुकूमत को? जी, ये सवाल बहुत रेलिवेंट और बहुत ही अहम है। तरबियत असातिज़ा जो है वो निसाब का एक लाजमी जुज़ होता है, और तरीक़े तदरीस हमेशा से तालीम व तदरीस में बहुत अहमियत का हामिल रहा है। तो जहाँ तक इसका ताल्लुक़ है, और इस बात पर जहाँ जितने दावे अब तक सामने आए हैं हमारे, तो उन्होंने ओरिएंटेशन को, एक तारुफ़ी सेशन को तरबियत असातिज़ा का या टीचर ट्रेनिंग का नाम देने की कोशिश की है। तो तरबियत असातिज़ा में तो बहुत तफसील से और बहुत लॉन्ग टर्म प्लानिंग की ज़रूरत है। ये तो वैसे भी होनी चाहिए कि 21वीं सदी की जो जदीद सलाहियतें हमें नस्ल नौ में पैदा करनी है, उसके लिए आया हमारे असातिज़ा उतने स्किल्ड हैं, उतने कॉम्पिटेंट हैं, उतने ट्रेंड हैं कि वो 21वीं सदी की बच्चों में क्रिटिकल थिंकिंग की और क्रिएटिविटी की और कोलैबोरेशन की सलाहियतें पैदा कर सकें। तो निसाब तालीम यकसा तभी होगा जब तरबियत असातिज़ा सरकारी स्कूल हों या प्राइवेट स्कूल्स हों, उनको फोकस किया जाएगा और उनको उस निसाब पर मुकम्मल तरबियत फराहम की जाएगी। तो अगर हुकूमत यकसा निसाब में दिलचस्पी रखती है और उसे नाफिज करना चाहती है, तो उसको उस डॉक्यूमेंट से निकलकर किताबों का एक बहुत बड़ा फेज़ है, उसको भी पूरा करना है, और उसके बाद तरबियत असातिज़ा का जो बहुत बड़ा मरहला है उसको भी तय करना है। और ज़रिया हाई तालीम जो है, मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन जो है, उस पर भी कहीं इत्तेफाक करना है। जब तक हम उर्दू को भी प्रोविज़न देंगे, अंग्रेज़ी को भी प्रोविज़न देंगे, सिंधी को भी प्रोविज़न देंगे, और दिगर तमाम जो है वो ज़रिया हाई तालीम को हम उसमें रखेंगे, तो ये यकसा निसाब पर हम नहीं मुत्तफ़िक हो सकते। ठीक, शेख साहब, टीचर्स की ट्रेनिंग एक बहुत बड़ा और अहम मसला है। इसके लिए क्या इक़दाम होने चाहिए, क्या लाहेअमल अपनाया जाए ताकि टीचर जो तरबियत असातिज़ा, जैसे हैदर साहब ने जिक्र किया, वो ख़ुद ही 21वीं सदी के जो यहाँ पर तालीमी तकाज़े हैं उनसे हम आहंग होगा तो ही बच्चों को तालीम अच्छी दे सकेगा? देखें जवाद साहब, जैसे कि प्राइवेट सेक्टर पूरे पाकिस्तान में अच्छा परफॉर्म कर रहा है, तो अल्हम्दुलिल्लाह जो प्राइवेट सेक्टर की टीचर्स हैं, अपनी मदद आपके तहत हम लोग अपने टीचर्स को ट्रेनिंग दे रहे हैं ना। जबकि वफाक हो या सूबे हों, उनकी तरफ से प्राइवेट सेक्टर को ऐसी कोई रहनुमाई नहीं दी जा रही, ऐसी कोई सपोर्ट नहीं दी जा रही। तो डेफिनेटली आपके इस प्लेटफॉर्म से मैं भी ये कहना चाहूँगा अरबाब इख्तियार से कि जहाँ पे आप अपने गवर्नमेंट टीचर्स के लिए ट्रेनिंग का एहतमाम करते हैं, तो वहाँ लाजमी तौर पे आपको प्राइवेट सेक्टर को भी इनकरेज करना चाहिए, इनको भी इस ट्रेनिंग स्केड्यूल में लेके आना चाहिए। इस ब्रेक से पहले आप क्वेश्चन कर रहे थे कि बुक्स की NOC को लेके, मैं उस पर जवाब साहब बात करना चाहूँगा कि निसाब बेशक 2006 का हो या मौजूदा हो, निसाब हमेशा मुल्क का रहा है, कौमों का रहता है। इसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए कोई भी बुक बना रहा है, उसका NOC PCTB ने या सिंध के जो इदारा है या बलूचिस्तान के इदारे ने NOC जारी करना होता है। तो जितनी भी किताबें मार्केट में हैं वो NOC के बाद ही मार्केट में बुक आनी चाहिए। जो खदशा हमेशा से रहा है कि हर लिखने वाला अपने अल्फाज, अपने नज़रियात लिखता है, तो वो नहीं लिखेगा। अब NOC उसी को मिलेगा जिसने उस नज़रियात को फॉलो किया होगा जो कि हमारे कौमी निसाब में दिया गया है। उसके मुताबिक सारी बुक्स जब मार्केट में आएंगी तो डेफिनेटली ये एक कौम और एक निसाब बन जाएगा। याद रखें, एक कौम एक निसाब का मतलब
یہ ہرگز نہیں ہے کہ ایک قوم اور ایک کتاب اور ایک نصاب کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اچھا اگر اب ایک آ جاتے کتاب ہیں بھی ہو جائے، شیخ صاحب آپ کافی دیر سے اس پر فوکس کر رہے ہیں کہ نصاب اور کتاب میں فرق ہے، بالکل ٹھیک ہے، لیکن اگر ایک کتاب بھی ہو جائے تو زیادہ آسانی نہیں ہوگی. ایک 5ویں جماعت کا لاہور کا طالب علم اگر وہ کراچی مائگریٹ کر کے آتا ہے اور 5ویں جماعت میں یہاں پر داخلہ لیتا ہے تو اس کو وہی کتاب پڑھنی پڑے گی جو وہ لاہور میں پڑھ رہا تھا کسی بھی اسکول میں، تو یہ کتنا آسان ہو جائے گا؟ جی بالکل. بڑی تقریباً کو 3-4 ماہ پہلے میں نے باقاعدہ لاہور کی پی سی ٹی وی میں بیٹھ کے یہ بات بھی کی تھی کہ آپ بالکل اسی مٹیریل کو لے کے ہیں. آپ دیکھیں کہ پاکستان میں پہلے سے جو سیکٹر پرفارم کر رہا ہے، جو پرائیویٹ سیکٹر پرفارم کر رہا ہے، تو کس طریقے سے قومی نصاب میں سے بکس بنائی گئی ہیں، آپ اسی کو فالو کرتے ایک اچھا مٹیریل سامنے لے کے آئے نا. مقصد کہنے کے کہ یہاں جو تھوڑا انہوں نے رکھا ہے نا، میں نے جیسے پہلے بھی عرض کیا، مجھے دوبارہ وہی مثال دینا پڑ رہی ہے کہ ہمیں چاہیے کہ جو گورنمنٹ کا سیکٹر ہے اس کو پبلک سیکٹر کو اٹھا کے اوپر پرائیویٹ سیکٹر کے لیول پہ لے کے آئیں. ٹھیک ہے، ہم تو ہمیشہ سمجھیں اس کو سپورٹنگ ہے. ایسا نہ کیا جائے کہ جی آپ جو اچھا سیکٹر پرفارم کر رہے ہیں اس کو بھی آپ لو لیول پہ لے کے جائیں. آپ نے دیکھنا ہے کہ اچھا کون پرفارم کر رہا ہے، اسی کے مطابق آپ اپنی بکس کو بھی سامنے لے کے آئیں تو ڈیفینیٹلی پرائیویٹ سیکٹر یا گورنمنٹ سیکٹر سارے اس کو ایکسیپٹ کریں گے. ٹھیک. اچھا ایک مختصر میں آپ کو ون لائنر آنسر چاہوں گا. ایک کتاب کا نفاذ پاکستان کے تمام اسکولوں میں حکومت یہی چاہتی ہے یقیناً. اگر یہ نہ ہو سکا تو اس کا نقصان کتنا ہوگا اور اس کے نہ ہونے میں بڑی رکاوٹ کیا ہے؟ اگر آپ یہ کہتے ہیں پرائیویٹ اسکول نہیں ہے تو پھر کیا رکاوٹ ہے؟ اچھا دیکھیں یہ ایک لائن پہ اس کا آنسر نہیں مل سکتا. دیکھیں یہ تھوڑا سا کنسیپٹ غلط کریٹ کیا جا رہا ہے نا. ٹھیک ہے کہ ایک ہی اس طریقے سے تھوڑا پاسبل نہیں ہے. دیکھنا تو یہ کہ گورنمنٹ کتنا اس پہ امپلیمنٹ کروا سکتی ہے. آج بھی لیڈ کلاس جو سکولز ہیں ان میں یہ کتنا ابھی تک امپلیمنٹ کروا سکے، کتنا ان کو منا سکتے ہیں، کتنا ان کے بیٹھ کے ان کے ساتھ یہ سیٹنگ کر سکے ہیں نا. تو مقصد کہنے کے کہ آپ نے آؤٹ لائنس ہمیشہ دیکھیں حکومت تو امپلیمنٹ کروا سکتی ہے ایک حکم نامہ جاری کر کے جو پرائیویٹ اسکول ہمارے نصاب پر نہیں چلیں گے وہ پرائیویٹ اسکول کو بند کر دیا جائے گا. تو وہ تو حکم نامہ اس طرح کا پھر سخت حکم نامہ آئے گا اور کیا ہوگا. جواز صاحب پتہ کہ دیکھیں آپ نے قوموں کی سٹارٹ میں مثال دی تو قوموں میں ہمیشہ سلیبس آؤٹ لائنز دیے جاتے ہیں نا کہ جی یہ سلیبس ہے، اس کے اندر رہتے ہوئے آپ نے اپنے سارے مٹیریل کو ڈیزائن کرنا ہے. ٹھیک ہے، کوئی بھی کسی بھی جگہ پہ ایسا نہیں ہے. اور ایسا کرنے کے لیے دیکھیں آپ غور کریں اس بات پہ کہ اگر آپ بڑا ہائی فائی سلیبس کو ڈیزائن کر دیں گے جس پہ آلریڈی پرائیویٹ سیکٹر کام کر رہا ہے تو وہ سیکٹر جو پہلے ہی بہت اچھا پرفارم نہیں کر پا رہا تو ان کے لیے تو اور مسائل پیدا ہوں گے نا. ٹھیک. مقصد حیدر کہنے صاحب آپ کہ کا کیا موقف ہوگا اس پر؟ ایک کتاب چاہے وہ پہلی دوسری یا کوئی بھی کلاس ہو، وہ لاہور کا کے پی کے کا یا کوئٹہ کے کسی اسکول کا بچہ ہو، سندھ کے کسی اسکول کا بچہ ہو، اس کو کتاب ایک ہی ہو، وہ کہیں بھی چلا جائے اس کو پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے، اس کا نفاذ اس کی راہ میں رکاوٹ کیا ہے؟ دیکھیے ایک کتاب کی اگر ہم بات کریں گے تو شاید ہم تخلیقی عمل کو اور ارتقائی عمل کو جو ہے وہ روکنے اور محدود کرنے کی بات کریں گے. تو بالکل صحیح بات یہ ہے کہ کریکلم جو ہے وہ اپنے پیرامیٹر سیٹ کرتا ہے، گائیڈ لائنز دیتا ہے، اسٹینڈرڈز دیتا ہے، تھیمز دیتا ہے، اور یہ ڈاکومنٹ جو ہے وہ نیشنل کریکلم کا پہلا اسٹیج ہوتا ہے. اور اس کے بعد پھر چاہے وہ ٹیکسٹ بک بورڈز صوبائی ہوں، چاہے وہ پرائیویٹ پبلشرز ہوں، ان تمام میں اگر ایک مسابقت ہوگی، ایک کمپٹیشن ہوگا تو زیادہ بہتر سے بہتر جو ہے وہ مواد نکل کے سامنے آئے گا. اور کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا، کسی ایک ٹرین کو بھی اگر آپ لے لیں گے تو اس میں بھی مختلف کلاس کے جو ہے وہ ڈبے لگائے جاتے ہیں. تو اگر ہم ایک ہی کتاب پر اصرار کریں گے تو یہ صوبائی خود مختاری کا معاملہ بھی آئے گا، یہ کانسٹیٹیوشنل پرابلم بھی بنے گا، اور یہ تخلیقی اور ارتقائی عمل کو یہی فرق تو حکومت ختم کرنا چاہ رہی ہے کہ جو ٹرین کے ڈبے ہیں ان میں ہی کتنا زیادہ فرق ہوتا ہے. آپ نے خود مثال دے دی. یہ تعلیم کے حوالے سے یہ فرق حکومت ختم کرنا چاہ رہی ہے کہ اگر کوئی نعروں کی حد تک اور ایلیٹ کلاس ہے وہ بھی وہی کتاب پڑھے اور ایک غریب ایریا کا بچہ وہ بھی وہی کتاب پڑھے. ہم اس بات کو انکریج کرتے ہیں کہ یکساں مواد ہونا چاہیے، یکساں نصاب ہونا چاہیے، لیکن وہ اپنی مکمل شکل میں آنا چاہیے. تو ہمیں اس سے کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن ہم دیکھتے یہ ہیں کہ یہ صرف نعرہ ہے اور ایک دعویٰ ہے، جبکہ حقیقت میں اس کے جو باقی تمام چیزیں ہیں وہ مکمل نہیں ہیں. ٹھیک آپ کا پوائنٹ ہے. شیخ صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں مختصر پلیز.
صاحب میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب ہم ایک کتاب کی طرف جاتے ہیں ایک اس کی طرف جاتے ہیں تو پھر سب سے پہلے تو بڑا سمپل سا فارمولہ ہے کہ گورنمنٹ کے جتنے آفیشلز ہیں جو بھی ایم پی ایم این ایز ہیں جو بھی گورنمنٹ سے سیلری لیتا ہے سب سے پہلے تو پھر اس کو چاہیے نا کہ وہ اپنے بچوں کو گورنمنٹ اسکول میں لے جائے نا. آپ کو پوائنٹ آیا. شیخ ارشد صاحب, شیخ ارشد عطارہ صاحب ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے, حیدر پروگرام میں موجود تھے. آپ دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ. پروگرام آپ نے دیکھا ناظرین, دنیا کی تاریخ ہے, قوموں نے بھی تعلیم کو ترجیح بنایا, وہ قومیں ترقی کر گئی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.